السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جب قبروں سے اٹھائے جاؤ گے تو کیا ہوگا بہت ہی زبردست بیان مولانا خورشید صاحب کا تمام دوست اس بیان کو دیکھیں جزاک اللہ اللہ نے فرمایا جب قبروں سے اٹھو گے تمہارے جسموں کو کامل کیا جائے گا اور تمہیں روحوں کو ڈالا جائے گا تو یہ نور تمہارے ساتھ آ جائے گا اور تمہارے دائیں بائیں اور سامنے چلے گا کچھ منافق لوگ جو اپنے آپ کو دنیا میں مسلمان کہتے تھے مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے لیکن اللہ کے عمر کے بارے میں شک اور تردد پتہ نہیں یہ ٹھیک ہے نہیں ہے ہوگا نہیں ہوگا اس طرح رہتے تھے تو اللہ ان کو اندھا اٹھائیں گے ان کے ساتھ کوئی روشنی نہیں ہوگی اندھیرے میں ہوں گے اور وہ ایمان والوں کے نور کا احساس کر کے وہ سمجھیں گے کہ نور تو ایمان والوں کو ملا آج ان پر حقیقت کھلی ہے کہ کون کامیاب بن کر آیا ہے اور کون ناکام وہ کہیں گے ان ضرورا اور ایمان والو اتنی رفتار سے اللہ کے دربار پہ جمک جاؤ ہمارے بھی انتظار کر لو ہمیں بھی ساتھ لے لو کیونکہ ہم بے نور دنیا سے آئے ہیں تو تبھی اللہ نے یہ فضل فرمایا ایمان والے کیا کہیں گے ارگیو ورا کمفل تمیشو نورا او عقل کے اندھو اور دھوکے میں پڑے ہوئے اور ناکام لوگوں آج تم پر ظاہر ہوا یہ نور یہاں سے حاصل نہیں کیا جاتا تم دوسرے کے نور سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے پھر جو اگر تمہارے بس میں ہے تو واپس دنیا میں لوٹ جاؤ اور ہرگز لوٹ نہیں سکتے پھل تم نورا نور تو وہاں سے لے کر آؤ اور وہ لوگ اس بات کو نہیں سمجھیں گے جو ہی اپنی نظروں کو گردنوں کو پیچھے موڑیں گے اللہ فرمائیں گے میں اپنے ایمان والوں اور ان نافرمان کے درمیان ایک حائل قائم کر دوں تو جیسے اللہ نے روح ہمیں عطا کی ہے اور روح کی وجہ سے ہمارے جسم کی قیمت ہے اسی طرح اللہ کے عوامل یہ ہمیں دنیا اور آخرت میں فائدہ دلانے والے ہیں اور اس کی بنیاد یہ ہدایت کا نور ہے ہدایت سب سے پہلی ضرورت ہے ہماری اور سب سے پہلی ہماری حاجت ہے اس لیے قیامت کے میدان میں حلّہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں دو مناظر جہاں ہمارے سامنے کھینچے کہ سارے بادشاہ سارے انجینئر سارے سائنسدان اور سارے انسان سب زمیندار سارے موجود ہوں گے فرشتے اور جہاں فرشتے اور جنات بھی موجود ہوں گے ان کے سامنے اللہ کے رسول نے فرمایا الناس الارض من النار على کہ اس کا اس پوری انسانی تاریخ اور انسانوں کے لشکر میں سے وہ جو سب سے زیادہ دنیا میں نعمتوں میں رہا ہوگا اللہ نے ساری نعمتیں دی لیکن وہ بیچارہ اللہ کو نہ پہچان سکا اور ایمان کا نور اس میں نہیں تھا اس کو سب سے پہلے سب کے سامنے لایا جائے گا ساری دنیا کے انسان دیکھیں گے او ہو یہ دنیا کے اعتبار سے اور دنیا والوں کے سامنے یہ اتنا کامیاب انسان کہ ساری دنیا کی نعمتیں اس نے لے لی لیکن اس کے پاس ہدایت کا نور نہیں ہے اللہ فرمائیں گے اے جبرائیل اس کو جاؤ جو اس کا ٹھکانہ ہے یہاں پر جہنم اس کے جہنم کے شولوں میں ایک غوطہ دے کر لے آؤ جبرائیل علیہ السلام اپنی رفتار سے جا کر اور ایک غوطہ دے کر اس کو لائیں گے اور سامنے کھڑا کیا جائے گا اور اب سوال کیا جائے گا اللہ کیا پوچھیں گے اے میرے بندے بتاؤ حلمر ربی کا نا منقط کوئی نعمت استعمال کرنا مالک بننا اس کا فائدہ اٹھانا تو دور کی بات ہے کوئی نعمت تمہارے سامنے سے گزری بھی ہو کوئی اس نعمت کو دیکھ کر تمہارے دل کو خوشی ہوئی ہو وہرعی دیر انخت کیا دنیا کی زندگی میں تم نے کوئی سکھ اور بھلائی بھی دیکھی ہے لیکن جہنم کے شوروں کے ایک جھونکے کی وجہ سے اتنے عذاب اور تکلیف میں ہوگا پوری روئے زمین کے سامنے جو کہ پورے انسان و میدان محشر کے سامنے پورے میدان محشر کے سامنے جو دیکھ رہے ہیں کہ یہ دنیا کا کامیاب ترین انسان ہے قسم کھا کر کہے گا اتنی تکلیف میں ہوں میں میرے سامنے سے تو کوئی نعمت بھی نہیں گزری اور میں نے تو کبھی سکھ کا سانس بھی نہیں لیا اللہ بتلا دیں گے دیکھو یہ ہے یہ ہے اس کی کمائی اور یہ ہے دنیا کی نعمت کہ جس کا یہ مالک بن کر آیا تھا اور فیصلہ ہوگا کہ اس کو ہمیشہ کے لیے اس جہنم میں ڈال دو اللہ ہماری حفاظت فرمائے تو ابھی کامیابی میں زمین کا مالک بنے کا محتاج نہیں اسباب تمہارے پاس ہوں عہدے تمہارے پاس ہوں اس کا مالک نہیں تم اپنی کامیابی میں آنکھیں زبان یہ کان اور یہ دماغ اور یہ ہاتھ اور یہ پاؤں اور دل کی سوچ دن کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کر لو چاہے رہنے کے لیے چھوپڑا نہ ہو پہننے کے لیے نہ ہو اور پاؤں میں کے لیے کوئی لیترا نہ ہو اور کوئی ٹھیکری تمہارے پاس دنیا کی نہ ہو لیکن دل اللہ کی دارت پر ایمان رکھتا ہے آگا اللہ کے سامنے جھکتے ہیں تو سب سے بڑے کامیاب انسان ہو دنیا کے یہی بتایا جا رہا ہے اسباب اللہ دے نعمتیں دے تو ٹھیک ہے اور اس کا نعمتوں میں اللہ کا شکر ادا کرنا یہ ایک عبادت ہے اور نعمتوں کو اللہ کے احکام پر استعمال کرنا یہ ان نعمتوں والوں کا دین ہے بادشاہ کا بادشاہت کو اللہ کے حکم کے مطابق چلانا یہ اس کا دین ہے جسے کل ارض یہ کیا جا رہا تھا کہ عدل والا بادشاہ اللہ ان کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دیں گے تو یہ انسان تو لوگ دیکھیں گے کہ یہ عرب ہا عرب انسانوں میں سب سے زیادہ تنگی والا لیکن اس کے بارے میں لکھا ہے یہ جنت والا ہے اس کو کوئی روک نہیں سکتا لیکن جنت میں داخل کرانے سے, کرنے سے پہلے اور لوگوں کے سامنے حقیقت آ جائے اے جبرائیل ابھی اس کو جنت کی فضاؤں میں ایک جھونکوں میں ایک ہوتا دے کر لاؤ جبرائیل اسلام گئے اور آئے بس وہ مندر سے ہٹا اور آیا کوئی دیر نہیں اب اس سے سوال کیا جائے گا اے میرے بندے حل مر ربی کبوس کوئی تکلیف بیماری کوئی دکھ اور درد کبھی تمہارے سامنے سے گزرا بھی ہے پہنچا نہیں گزرا بھی ہے وہ ہل رہی تشدد کبھی کوئی تنگی اور سختی دیکھی بھی ہے وہ اس جھونکے کے لگنے کی وجہ سے اتنی راحت اس کو نصیب ہوگی وہ دنیا کی ساری تکلیفیں بھول جائے گا اس کے ذہن سے سکرین سے سب ختم ہو جائے گا اور وہ سب سے زیادہ اپنے آپ کو آرام میں سمجھے گا اس لیے حق کہے گا اے رب العالمین نہ میرے سامنے سے کوئی تکلیف گزری ہے اور نہ میرے میرے مجھے کوئی سختی پہنچی ہے اللہ گے سب پہنچی تھی لیکن آج تم ایمان لے کر آئے ہو ایمان کو لے کر آئے ہو اس لیے جنت کی ہواؤں نے تمہیں سب کچھ بھلا دیا اور اے نیک وقت انسان اس جنت کے کو نے تمہیں اتنا خوش کر دیا اب ہمیشہ ہمیشہ اس جنت کی نعمتوں میں رہنا تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی ایک بات بتایا ہوا ہے کہ ہمیں اس زندگی میں کچھ دین کے لیے کرنا چاہیے اس میں ہی ہماری آخرت کی بلائی ہے اور جب پیر اٹھائے جائیں گے تو سب کچھ سب کے سامنے عامال رکھا جائے گا تو اس سے اچھا ہے کہ ہمیں دین اسلام کا کام کرنا چاہیے اگر آپ لوگوں کو یہ ہمارے چینل پر بیانات اچھے لگے تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب بیل بلیکین پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بروقت دیکھ سکیں